बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नाज़रीन, प्रोग्राम नुक्ता के साथ लियाकत मुग़ल हाज़िर खिदमत है। नाज़रीन, मुल्क खुदादाद में बहुत से महकमे ऐसे हैं जो आवाम को सिर्फ आवाम को सहूलियात फराहम करने के लिए सरगर्म अमल हैं, और इनमें से कुछ महकमे ऐसे हैं जो कि 24 आवर जो है आवाम को अपनी खिदमात दे रहे हैं। उनमें से पुलिस जो है वो सबसे सर फहरिस्त है, जिसकी वजह से अमन व अमान की सूरत हाल जो है कंट्रोल में रहती है। और अगर महकमे में अफसरान बाला मेहनती फर्शनास और काम करने वाले आ जाएँ तो फिर चार चांद लग जाते हैं। इसी वजह से आज हमने अपने प्रोग्राम में दावत दी है लोधरा के DPO जनाब सैयद करार हुसैन साहब को। सर, आपको प्रोग्राम में खुश आमदीद। थैंक यू, बड़ी मेहरबानी, बहुत बहुत शुक्रिया। सर, ये बताइएगा कि आपके अमूमी तौर पर ऐसा होता है कि जो पुलिस अफसरान हैं आमतौर पर जो मुलाजमीन हैं उनके मसाइल को हल करने में दिलचस्पी नहीं लेते, लेकिन आप जो है खुसूसी दिलचस्पी ले रहे हैं, इसकी कोई ख़ास वजह? उसमें गुजारिश है लियाकत साहब के मैं अकेला तो फोर्स में कुछ भी नहीं हूँ। जो हमारी डिस्ट्रिक्ट पुलिस लोधरा है, इस टीम में मैं अगर अकेला हूँगा तो मैं कुछ भी नहीं हूँ। मैं वही कुछ हूँ जो कि मेरी टीम सारी मिल के मेरी हेल्प करती है, मेरे दस्त बाजू बनती है, तो फिर मैं लोगों को सर्विस डिलीवरी दे सकता हूँ, फिर मैं यहाँ के शहरियों को एक महफूज और सिक्योर लोधरा दे सकता हूँ। तो इसलिए ज़रूरी है कि मेरी जो टीम है उसकी वेलबींग का मैं ख्याल रखूं, मैं इस बात का ख्याल रखूं कि उसके पास तमाम रिसोर्सेज मुकम्मल हैं, उनको तनख्वाहें टाइम पे मिल रही हैं, और इसके अलावा उनको कोई भी मसले मसाइल हैं सेहत से मुतल्लिक, एजुकेशन से मुतल्लिक, उनकी फैमिली को कोई इशू है तो वो तमाम मसले मसाइल उनके सॉल्व करूं। तो इसलिए जब तक उनके वेलबींग का ख्याल नहीं रखूंगा, उनके वेलफेयर का ख्याल नहीं रखूंगा तो ओवरऑल डिस्ट्रिक्ट पुलिस की एफिशिएंसी पे भी फ़र्क पड़ेगा, पंजाब पुलिस की नेकनामी पे भी फ़र्क पड़ेगा। तो दिस इज़ माय बेसिक रिस्पॉन्सिबिलिटी कि मैं इनका ख्याल रखूं, और इसके साथ ही साथ मेरी रिस्पॉन्सिबिलिटी है कि मैं इनसे काम लूं और दुरुस्त और सिमत में काम लूं, और उनकी वक्तन फ़वक्तन अकाउंटेबिलिटी भी करता हूं। सर, ये भी देखा गया है कि जज्बा के जी कहीं पर तो आप ब्लड डोनेट कर रहे हैं, राशन की तकसीम हो रही है, माह रमज़ान में नाकों पे जाकर अफ्तारी का सिलसिला भी हो रहा है मुलाजमीन के साथ, और इसी तरह से अभी जो आपने बेस्ट परफॉर्मेंस अवार्ड कैश प्राइज भी दिए हैं, तो इसमें क्या जज्बा कार फरमा है? उसमें ये है, मैंने आपको कहा ना जी, हमारा जो टॉप प्रायोरिटी वो यही है, सर्विस डिलीवरी टू द सिटीजन्स, टू द कॉमन पर्सन ऑन द स्ट्रीट्स। तो वो सर्विस डिलीवरी के लिए ज़रूरी है ये जो तमाम इक़दामात हैं कि मैं अपनी फोर्स को मोटिवेट रखूँ, उनका ख्याल रखूं, उनकी वेलफेयर का ख्याल रखूं, उनके मसले मसाइल जो होते हैं उनको सॉल्व करूं, और इसके साथ ही साथ मेरी जिम्मेदारी है कि उनको मैं ब्रीफ भी करता रहूं, उनको सही सिमत में चलाता भी रहूं, उनको बताता रहूं कि जी मियाँ आपकी ये बेसिक रिस्पॉन्सिबिलिटीज़ हैं, आपके ये जो हैं डूज हैं, ये डोंट्स हैं, उस सही सिमत में रखना वो भी मेरी जिम्मेदारी है। तो इसलिए जज्बा वही है जी इसके पीछे के लोगों की खिदमत करना, जो कि बेसिक हमारा पुलिस का फर्ज है। और इसके अलावा हम मेरे ख्याल में पुलिस की एक जॉब डिस्क्रिप्शन के हवाले से जो रिस्पॉन्सिबिलिटी है, उसके अलावा भी पुलिस की एक रिस्पॉन्सिबिलिटी सोशल रिस्पॉन्सिबिलिटी है जी। तो जो आप देखते हैं कि हम लोगों में राशन डिस्ट्रीब्यूट कर रहे हैं, या आप देखते हैं कि हमारे जवान मास्क डिस्ट्रीब्यूट कर रहे हैं, या आप देखते हैं कि हम लोग ब्लड कैंप्स लगा के थैलेसीमिया के मरीजों के लिए खून इकट्ठा कर रहे हैं, तो वो हमारा वो जो सोशल रिस्पॉन्सिबिलिटी वाला जो एलिमेंट है उसको सामने रखते हुए हम ये तमाम अपनी खिदमात मुहैया करते हैं। और अल्लाह ताला का शुक्र है कि इसमें हमें लोधरा के शहरियों की तरफ से बहुत ज़्यादा पजीराई भी मिलती है, उनकी नेक दुआएं, उनकी तमन्नाएं हमारे साथ हैं, और इंशाल्लाह आई एम श्योर कि आइंदा भी हम इसे बेहतर कर लेंगे। थाना कल्चर का लफ्ज़ जो है उसने पुलिस को बहुत हद तक बदनाम किया, नुकसान पहुंचाया है, उसको बदलने के वाले से काविशें भी हो रही हैं, और क्या आप उनके नताइज से मुतमईन हैं? मैं आपको अर्ज करूँ जी, थाना कल्चर ये जो लफ्ज़ है, थाना कल्चर तो है लाजमी है। आप DPO ऑफिस का भी एक कल्चर है, आपका ऑफिस बनेगा उसका भी एक कल्चर होगा। वो कल्चर अच्छा है या बुरा है, असल हमारी बहस इस बारे में है। हमारे सोसाइटी में जो इस पे आर्गुमेंट्स चल रही हैं वो इसी पे है।
تو تھانہ کلچر جو ابھی جو اس کی پہلے کنڈیشن تھی کہ پہلے لوگوں کو شکایتیں تھی کہ سنا نہیں جاتا، بدتمیزی کی جاتی تھی، یا یہ پہلے شکایت تھی کہ جی انلیگل ڈیٹینشن ہے، ٹارچر ہے، یا لوگوں کو انصاف صحیح معنوں میں فراہم نہیں کیا جاتا تھا، اس پہ اب کافی حد تک کام ہو رہا ہے ہمارا. اور اس میں جو میرے خیال میں جو اصل گیم چینجر ہے وہ سوشل میڈیا کے علاوہ پولیس کی اپنی ڈیجیٹلائزیشن ہے. پولیس کا اپنا جو اس میں آئی ٹی انیشیٹوز ہے اس کا بہت زیادہ اس میں امپیکٹ ہے. اس سے سپرویژن بہت بڑھ گئی ہے، سپرویژن لیول بہت بہتر ہو گیا ہے. پھر یہ سوشل میڈیا کی وجہ سے پولیس اور شہریوں کے درمیان وہ جو ایک کمیونیکیشن گیپ تھا وہ بھی بہت کم ہو گیا ہے. یقیناً اس کے نیگیٹو امپیکٹس بھی ہیں سوشل میڈیا کے، لیکن یہ بہت بڑا ایک پازیٹو امپیکٹ ہے جرنلسٹ کے درمیان اور جو ہمارے سٹیزن جرنلزم کرنے والوں کے درمیان بہت زیادہ، اور پولیس کے درمیان اب رشتہ بہت مضبوط بنیادوں پہ استوار ہو گیا ہے. تو میرے خیال میں یہ جتنے بھی اصلاحات ابھی ہو رہے ہیں ان کا اچھا امپیکٹ آ رہا ہے، اور یہ ایک ختم نہ ہونے والا سلسلہ ہے، یہ ایوالو ہوتا ہے. اور اس کو ہماری دعا اور کوشش دونوں ہونی چاہیے کہ یہ صحت مندانہ انداز میں ایوالو ہوتا رہے. جی اچھا سر، یہ جو لفظ پولیس ہے اس کا بھی کسی کی شخصیت پہ اثر پڑتا ہے؟ کس حساب سے مطلب آپ کہہ رہے ہیں؟ جیسے کہتے ہیں کہ پولیس میں جو بندہ آ جاتا ہے جی وہ اس کا ایٹیٹیوڈ چینج ہو جاتا ہے، تو اس حوالے سے آپ کیا کہتے ہیں؟ ہاں، میں اس میں آپ کو بتاتا ہوں. پولیسنگ یا پولیس جو ہے یہ ایک واقع میں یہ ایک جز وقتی کام نہیں ہے جی، پارٹ ٹائم جاب نہیں ہے. یا آپ یہ کہیں کہ جی میں 8 گھنٹے کی یا 6 گھنٹے کا کام کروں اور اس کے بعد میں کمپلیٹلی ایک ڈفرینٹ پرسن بن کے میرا ڈپارٹمنٹ سے یہ تعلق ختم ہو جائے، ایسا نہیں ہے. یہ ایک 24 آورز جاب ہے جی، اور اس کے ساتھ ہی ساتھ یہ پورا ایک لائف سٹائل ہے. آپ کو ایز اے پولیس آفیسر آپ کو بہت سارے جو ہے ڈائمینشن سے، بہت سارے لوگوں سے ملنا پڑتا ہے. تو یہ یقیناً آپ کی شخصیت پہ امپیکٹ ڈالتا ہے. اس کے پازیٹیو امپیکٹس بھی ہیں، اس کے نیگیٹو بھی ہیں. پازیٹیو میں میرے خیال میں یہ ہے کہ آپ ایک لا نوئنگ پرسن بھی بن جاتے ہیں، آپ ایک لا ابائڈنگ پرسن بھی بن سکتے ہیں، اور اس کے ساتھ ساتھ آپ کے اندر ایک بڑا اچھا اور ایک کانفیڈنس بھی آتا ہے سسٹم پہ بھی اور اپنے بارے میں بھی اور اپنی صلاحیتوں کے بارے میں بھی. اس کے نیگیٹو امپیکٹس بھی ہیں کہ چونکہ یہ آپ کو اتنا اپنے اندر انگلف کر لیتا ہے کہ پھر آپ باقی کاموں کو آپ شاید اس طرح ٹائم نہیں دے پاتے. آپ کی فیملی لائف یقیناً سفر ہوتی ہے، اور اس کے علاوہ شاید آپ وہ چور پولیس کا کھیل کھیلتے آپ کو کئی دفعہ ایسا سوچنا پڑ جاتا ہے کہ یار میرے اندر کا وہ جو اچھا انسان ہے جو فطرت پہ پیدا ہوا ہے اس کو جگانے کی ضرورت پڑتی رہتی ہے. تو اس کے پازیٹیو نیگیٹو دونوں امپیکٹس ہیں، اور ضرورت اس امر کی ہے کہ آپ اپنے آپ کو اپنے آئیڈیلز کے ساتھ اٹیچ رکھیں، اور حقیقت کے ساتھ اٹیچ ہوتے ہوئے اپنے آئیڈیلز اچیو کرتے رہیں اور ایک اچھا انسان بننے کی کوشش کریں. پولیس اور عوام کو کوئی میسج دینا چاہیے؟ دونوں کو یقیناً میسج الگ الگ ہوں گے، لیکن ایک امپورٹنٹ بات یہ ہے جی کہ ہمیں اپنی اس معاشرے میں سچائی کا فروغ دینا چاہیے جی. سچائی کو فروغ دیں، سچ بات کہیں اور سچائی پہ عمل کرنے کی کوشش کریں. تو میرے خیال میں ہمارے اس معاشرے میں بہت سارے مسئلے مسائل دور ہو سکتے ہیں. سچائی کے ساتھ ساتھ ایک اور بڑا اہم جو امپورٹنٹ پوائنٹ ہے جی کہ پازیٹیو ایٹیٹیوڈ اپنائیں. گلاس کو ہمیشہ آدھا بھرا ہوا لازمی دیکھیں. ہمارے اندر یہ پروپینسٹی ہے، یہ چاہے ہم پولیس والے ہیں چاہے عوام سٹیزنز میں سے ہیں جی، ہم لوگ گلاس کو ہمیشہ آدھا خالی دیکھتے ہیں. پولیس والے کے پاس ہمارے اندر یہ پرابلم ہوتی ہے کہ کوئی بھی آتا ہے ہم اسے شک کے نگاہ سے دیکھتے ہیں، جو شاید جاب ریکوائرمنٹ ہو تو شاید ہر دوسرا بندہ جھوٹا نظر آتا ہے. اسی طرح لوگ جب ہمارے پاس آتے ہیں ان کی بھی ان میں سے بھی اکثر لوگوں کی کوشش ہوتی ہے ہم سے باتیں چھپائی جائیں.
تو باتیں بھی نہ چھپائی جائیں اور پازیٹیو ایٹیٹیوڈ کے ساتھ، ہیلپنگ ایٹیٹیوڈ کے ساتھ یہ معاشرہ، یہ پولیس آفیسرز کام کریں تو میرے خیال میں کوئی زیادہ مسئلہ مسائل نہیں ہے. ایک اچھا ہیلدی معاشرہ ہمارا بن بھی رہا ہے، ایوالو بھی ہو رہا ہے اور تشکیل بھی پا سکتا ہے. بہت بہت شکریہ، تھینک یو ویری مچ. آپ نے پروگرام میں ٹائم دیا. جی ناظرین، جیسا کہ آپ نے سنا کہ سید قرار حسین ڈی پی او لودھرا نے کہا ہے کہ ہمارے جو معاملات ہیں پولیس کے، اس پر ہم اپنی مقصدیت جو ہے اس کی طرف آ رہے ہیں، اور آئی جی صاحب کی لیول تک کوششیں کی جا رہی ہیں کہ جو کمیونٹی پولیسنگ ہے، جو لوگوں کے درمیان گیپ ہے، جو بے اعتمادی کی فضا ہے، اس کو بہتر انداز میں پروان چڑھایا جا سکے، اور اس کی کوششیں جاری ہیں، ہوتی رہیں گی، اور انشاءاللہ اس کے نتائج بھی مثبت ہوں گے. اگلے پروگرام تک کے لیے اجازت دیجیے گا. اللہ حافظ.